water and sanitation service کمپنی ایبٹآباد حکومت خیبر پختونخوا کی جانب سے یہ جو ویکنسیاں ہیں میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں. یہ واٹر اینڈ سینیٹیشن سروس کمپنی ایبٹآباد کو مندرجہ ذیل اسامیوں کے لیے کنٹریکٹ کی بنیاد پر امیدواروں سے درخواست مطلوب ہے. چیف سینٹری انسپکٹر تعداد سامی ایک, عمر قیاد 45 سال, بی ایس سی بی اے یا مساوی بمائے ڈگری کے بعد 10 سالہ تجربہ. اس کے بعد سینٹری انسپکٹر تعداد سامی 2-45 سال, عمر لمٹ بی اے یا بی ایس سی یا مساوی بمائے ڈگری کے ساتھ 8 سالہ تجربہ. اس کے بعد ڈرائیورز تعداد سامی 2-45 سال, عمر لمٹ 5 سالہ ٹریکٹر چلانے کا تجربہ. اس کے بعد لوڈر ہیلپر تعداد سامی 6-35 سال, عمر لمٹ صحت مند دور میں کرنے والا ہو. اس کے بعد بیلدار, بیلدار کے سامیاں ہیں 20. اس کے بعد تعداد سامیاں یعنی کہ 20, عمر لمٹ 35 سال, صحت مند اور محنتی ہو. سینٹری ورکرز تعداد سامیاں 40, عمر کی حد 35 سال, صحت مند اور محنتی ہو. ضرورت ہدایت, کنٹریکٹ کے معیار 1 سال ہے جو کہ اچھی کارکردگی کی بنیاد پر قابل توسیع ہوگی. بھرتی کے بعد ابتدائی 3 مہینوں میں امیدواروں کی جانچ پڑتال کی جائے گی. نمبر 2, امیدواروں کا مقامی ہونا ضروری ہے. واسا مشتر کی گئی اسامیوں کی تعداد کم زیادہ یا بہ بھرتی کا عمل روکنے یا منسوخ کرنے کا حق رکھتا ہے. صرف شارٹ لسٹڈ امیدواروں کو ٹیسٹ یا انٹرویو کے لیے بلایا جائے گا. ٹیسٹ یا انٹرویو کے لیے آنے والے امیدواروں کو کوئی ٹی اے ڈی اے نہیں دیا جائے گا. تمام امیدوار درخواست بمائے 3 عدد حالیہ پاسپورٹ سائز تصاویر کا کاغذات, ڈومیسائل شناختی کارڈ کی تصدیق شدہ نقول, اشتہار کے شائع ہونے کے 15 دن کے اندر ذیل پتہ پر ارسال کریں. ذاتی طور پر جمع کیے گئی درخواست قابل قبول نہیں ہوگی. مقررہ تاریخ کے بعد جمع کروائی جانے والی درخواستوں پر غور نہیں لایا جائے گا. میجر ایچ آر اینڈ ایڈمن واٹر اینڈ سینیٹیشن سروس کمپنی ایبٹآباد, جنگی سیدان بالمقابل زرعی ترقیاتی بینک, منسیرا روڈ ایبٹآباد کو آپ نے یہ سینڈ کرنی ہے. یہ ایڈریس نیچے آپ کو نظر آ رہا ہے, اس ایڈریس پہ آپ نے اسے سینڈ کرنا ہے. فون نمبر ان کا نوٹ کر لیں, 0992403863. ان سے آپ اس نمبر پہ کنٹیکٹ کر کے مزید انفارمیشن بھی لے سکتے ہیں. اسی کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے. اللہ حافظ.